مومنوں کی ہے پاک حضرت عائشہ، عورتوں کی ہے شان حضرت عائشہ، مومنوں کی ہے ماں حضرت عائشہ، عورتوں کی ہے شان حضرت عائشہ، سرکار کی جان حضرت عائشہ ہے خدا کا بیان۔ آپ حضرات کے سامنے ایک بہترین نعت خواں جو فیض آباد سے تشریف لائے ہیں ہمارے درمیان، جناب حافظ عبد الباطن صاحب سے گزارش کرتا ہوں میں کہ حضرت تشریف لائیں اور آ کر کے اپنی نعت شریف پیش فرمائیں۔ جناب حافظ عبد الباطن صاحب۔ مزہ سامعین کرام، نعت پاک کا ایک مطلع دو بند حدیث کرتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں چند اشعار حاضر کروں گا۔ میں مطلع پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائے، حاضر کرتا ہوں۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کو قرآن یاسین و طہٰ کہے، جن کو قرآن یاسین و طہٰ کہے، ان پہ اگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ پہلا بند میں حاضر کرتا ہوں۔ چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ، چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، توبہ توبہ۔ تھوڑی سی شاعری ہوئی، آپ سنیے گا۔ توبہ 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 توبہ، انہیں چاند جیسا کہو، توبہ توبہ انہیں چاند جیسا کہو، چاند جیسا بتانا غلط بات ہے، جیسا کہو چاند جیسا بتانا غلط بات ہے۔ جانشین امام اہل سنت حضرت مولانا عبدالعلیم فاروقی صاحب دامت برکاتہم تشریف رکھتے ہیں، حضرت مولانا متین الحق صاحب اسامہ دامت برکاتہم، تمام اکابر موجود ہیں۔ میں حاضر کرتا ہوں، بند سماعت فرمائے، اور میرا دعویٰ انشاءاللہ کوئی خاموش نہیں رہے گا، حاضر کرتا ہوں، سماعت۔ عائشہ شاعرہ اور ادیبہ بھی ہیں، سنیے، عائشہ شاعرہ اور ادیبہ بھی ہیں، مومنہ فقیہ خطیبہ بھی ہیں، مومنہ فقیہ خطیبہ بھی ہیں، طاہرہ ہیں، طاہرہ ہیں، نبی کی وہ زوجہ بھی ہیں، طاہرہ ہیں، نبی کی وہ زوجہ بھی ہیں، ان پہ اگلی اٹھانا غلط بات، طاہرہ ہیں، نبی کی وہ زوجہ بھی ہیں، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ اور ایک مطلع دو تین بند اور حاضر کرتا ہوں، سمجھ۔ عالمہ فاضلہ طیبہ طاہرہ،
بھائی آپ شعر سنیے، آپ بہت بول رہے ہیں، سنیے نیکسٹ سنیے. عالمہ فاضلہ طیبہ طاہرہ، میری ماں تیری ماں سب کی ماں عائشہ، میری ماں تیری ماں سب کی ماں عائشہ. پورا مجمع میرا ساتھ دے سب کہیں عائشہ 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 عائشہ. قائد ملت حضرت مولانا عبدالولی صاحب فاروقی دامت برکات تشریف رکھتے ہیں، حضرت کی خصوصی توجہ کا طالب ہوں میں، بند حاضر کرتا ہوں. ساری امت کی محبوب ماں کون ہے، ساری امت کی محبوب ماں کون ہے، اور میرے سرکار کی جان جاں کون ہے. ساری امت کی محبوب ماں کون ہے، میرے سرکار کی جان جاں کون ہے. علم کا ایک بہرے روا کون ہے، ساری امت کی محبوب ماں کون ہے. آپ حضرات مجھے دیکھیں، میں کلام پڑھ رہا ہوں، توجہ چاہوں گا. میرے سر ساری امت کی محبوب ماں کون ہے، میرے سرکار کی جان جاں کون ہے. علم کا ایک بغیرِ روا کون ہے، علم کا ایک بغیرِ روا کون ہے، انتخاب خدا اے جہاں کون ہے، انتخاب خدا اے جہاں کون ہے. کس کے بستر پہ آتی تھی وہی اے خدا، کس کے بستر پہ آتی تھی وہی اے خدا. عائشہ عائشہ عائشہ، دونوں ہاتھ اٹھا کے پورا مجمع میرا ساتھ دے، عائشہ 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 عائشہ. بند حاضر کرتا ہوں، سمجھ رہے ہیں. ہر مسلمان پر جن کا احسان ہے، توجہ چاہتا ہوں، ہر مسلمان پر جن کا احسان ہے، جن کی عظمت کا قرآن میں اعلان ہے، جن کی عظمت کا قرآن میں اعلان ہے، جن کی پاکیزگی کی بڑی شان ہے، جن کی پاکیزگی کی بڑی شان ہے، جن سے الفت کی ماں کی پہچان ہے، جن سے الفت کی ماں کی پہچان ہے. بس منافق ہی رہے تا ہے ان سے خفا، بس منافق ہی رہے تا ہے ان سے خفا. عائشہ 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 عائشہ.